اب ہماری حیثیت مرسدریز کی ہے، ہماری فوج جو ہے بہت اعلیٰ ہے، آپ نے کہہ دیا ہے کہ پوری بالکل یہ ملک جو ہے اس کا دفاع بہت مضبوط ہے، یہ کسی ایک جملے پر کہ نیوکس ہمارے کنٹرول میں دو، وی کان ٹرسٹ یو، تمہارے یہاں تو فنڈامنٹلسٹ آ رہے ہیں، جڑے آ رہے ہیں، اور تم اپنے ہاتھ سے ابھی تک جو ہے وزیرستان کو خالی نہیں کرا سکے، یو آر ناٹ کیپیبل آف اٹ۔ اور کیا صورتحال تھی اپنے امریکہ کے اس دورے کے بعد، جو امریکہ آیا تھا ابھی، کنڈولیزا نے کیا کہا تھا بھارت میں، کہاں بھارت کہاں پاکستان، صورتحال صحیح ہے، آپ اسے جھٹلا تو نہیں سکتے۔ میں کہہ رہا تھا کنڈولیزا رائس نے پچھلی مرتبہ جب وہ آئی تھی پاکستان بھی اور بھارت بھی، تو واپس جا کر کہا تھا کہ پاکستان کے مستقبل کا فیصلہ امریکہ اور بھارت مل کر کے، یہ میں ان کی بات کر رہا ہوں، فیصلہ تو اللہ کرے گا، کسی کے باپ کے ہاتھ میں نہیں ہے کوئی فیصلہ، لیکن یہ ہے کہ سن تو صحیح جہاں بھی ہے تیرا فسادہ کیا، اس کے حوالے سے یہ بات اب بہت مخصوص معاملہ ہے۔ میں ڈاکٹر صفدر محمود صاحب کا اولاً تو بہت ہی ممنون ہوں، بہرحال میں مانتا ہوں پاکستان کا وجود میں آنا مشیت ازدی ہے اور تھا، لیکن اللہ کی مشیت جو ہے اس میں تبدیلی آ جایا کرتی ہے۔ سلطنت حضرت عثمان، حضرت سلیمان اور داؤد کی مشیت ازدی سے وجود میں آئی تھی، لیکن برباد بھی ہو گئی، تم پیچھے ہٹو گے ہم بھی پیچھے ہٹ جائیں گے، انہوں تو خود نا، یہ بائی لیٹرل ہے معاملہ، یونی لیٹرل نہیں ہے۔ اگر یہاں اب بھی کوئی موقع ہے، کوئی موقع ہے، کوئی موقع ہے، تو اسلام کی طرف پیش رفت کا ہے۔ ہمارے سارے کالم نگار جو ہیں وہ جمہوریت جمہوریت جمہوریت، کوئی شخص جو ہے کوئی نہیں جو ہماری سب سے بڑا جو ہے معاملہ، دیر وی آر فالنگ شارٹ۔ بھائی ہماری قومیت کی بنیاد اس اقبال نے کہا تھا کہ وطن پر نہیں ہے، اسلام پر ہے، اسلام کو ہم نے یہاں نافذ نہیں کیا تب قومیت کہاں ہے؟ قوم ہے قرآن سے، قرآن رخصت، قوم گم، اکبر الہ آبادی کا مسئلہ ہے، قوم تو گم ہو چکی، اب قومیتیں ہیں، نیشنلٹیز ہیں، دیر از نو ون نیشن۔ میں نے ایک تقریر میں کہا تھا جو ارشاد قاری صاحب نے پھر مجھے کہا کہ آپ نے بڑی سخت بات کہہ دی، پاکستانی نیشنلزم کے نام سے کوئی شے نہ آج تک وجود میں آ سکی ہے، نہ قرآن نہ قیامت تک آ سکتی ہے، یہ ہماری بیسک فلاسفی کے خلاف ہے، ہم نے ٹیریٹوریل نیشنلزم کے خلاف جنگ لڑی ہے، متحدہ قومیت کو ہم نے اس کو لاگت بھیجی ہے، تو اب جو ٹیریٹوریل نیشنلزم جو ہے وہ یہاں کیسے آ جائے گا؟ اور مسلمان کے خبیر کے ساتھ اس کی کوئی مناسبت ہی نہیں، زمین اس کے نزدیک ایسی نہیں ہے، بھارت ماتا ماتا اصل شاید تو آئیڈیالوجی ہے، اللہ اس کے رسول کا معاملہ ہے۔ تو میں یہ عرض کرنے پر مجبور ہوں کہ ٹائم از رننگ فاسٹ، بہت تیزی کے ساتھ جا رہا ہے، بہت تیزی کے ساتھ جا رہا ہے، اور اللہ تعالیٰ جھوٹ دیتا ہے، ڈھیل دیتا ہے، موقع دیتا ہے۔ سن 71 کا سانحہ بھی اس کی ایک سزا تھی جو ہم پر آئی تھی، پیٹھ پر ہمارے کوڑا پڑا تھا، 93,000 ہمارا قیدی ہوا تھا اسی ہندو کا، جس پر ہم نے کہیں 800 برس کہیں 1000 برس حکومت کی تھی، کیا حال ہوا تھا ہمارا، بس پاکستان والوں کو زیادہ محسوس نہیں ہوا۔ اور یہ کہ وہی سزا دوبارہ بھی آ سکتے، ہم نے سن 71 تک جتنا جہاں ہم کھڑے تھے اسلام کے نفاذ کے اعتبار سے، اب اس سے کچھ پیچھے ہی جا رہے ہیں۔ اور شابی صاحب کا یہ کہنا کہ اب آپ کے اوپر جو قیمت آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ سماجی اور تعلیمی، یہ دونوں چیزیں جو ہے یہ تو یہاں سے اور بھی جڑ کو، اسلام کو جڑوں سے کھینچ کر گراس روٹ لیول سے نکالنے کے لیے سازش ہو رہی ہے، اور یہ ایک بہت بڑے عالمی پروگرام کا، زائدزم کا پروگرام ہے اصل میں، جس کو لے کر چل رہا ہے امریکہ۔ لیکن مجھے آج بھی، میں عرض کر دوں آپ سے، آج بھی میں 100% پاکستانی ہوں، اس اعتبار سے کہ میں پاکستان کی تحریک کو 100% درست سمجھتا ہوں،
اس کے وجود میں آنے کو معجزہ، میری کتاب کا باب ہے قیام پاکستان، ایک معجزہ. پھر اسی میں ایک باب ہے قائد اعظم کی معجزانہ شخصیت، یہ معجزے تھے. اب بھی کہیں معجزے ہی کے انتظار میں ہم بیٹھے رہے تو بات اور ہے، لیکن اگر توبہ کریں اللہ کے جناب میں، اور اس میں ہم سب کے سب اس کے اندر ذمہ دار، کوئی زیادہ کوئی کم، کسی کا حصہ زیادہ ہے کسی کا کم ہے، بری کوئی ایک شخص بھی نہیں. اس اسلام کی طرف اگر پیش رفت نہیں ہوگی تو یہ ملک، مجھے اندیشہ ہے، مجھے خوف ہے کہ نہیں رہے گا، تمہاری داستان تک بھی نہ ہوگی داستان. اغیار جو ہے وہ تو بیٹھے ہوئے، ان کے تھنک ٹینکس جو ہیں وہ کر رہے ہیں پیشن گوئیاں. 2010 میں، 2015 میں، 2020 میں پاکستان کے نام سے کوئی ملک جو ہے دنیا کے نقشے پر نہیں ہوگا. بہرحال یہ ہے، ان کی باتیں ہیں، اللہ چاہے گا تو ہو جائے گا، لیکن اس کے لیے توبہ، انڈیویجول لیول پر توبہ اور ریاستی سطح پر توبہ، جس کا پہلا قدم یہ ہے کہ یہ دستور ہمارا جو منافقت کا پرندہ ہے اس میں سے منافقت نکال دی جائے. قرارداد مقاصد صرف ایک دفعہ کافی ہے اس دستور کو اسلامی بنانے کے لیے، بشرطے کہ اس کے ساتھ ایڈ کر دیا جائے کہ اٹ ول ٹیک پریسیڈنس اوور دی ہول آف دی کانسٹیٹیوشن، ورنہ تو پھر وہ ایک دفعہ ہے. دسیہ برادر شاہ صاحب نے جو فیصلہ کر دیا تھا وہ پورے دستور کو تو گورن نہیں کر سکتے. دفعہ 227 ہے، کروڑوں روپیہ جو ہے خرچ کیا گیا ہے آئیڈیالوجی کونسل پر، کروڑوں. انہوں نے بہت کام کیا ہے، لیکن وہ دستور کے جو رپورٹیں ہیں وزارت قانون، وزارت مالیات وغیرہ وغیرہ میں، وزارت داخلہ میں جا کے ڈمپ ہو گئی. آج تک کسی ایک رپورٹ پر کوئی ڈسکشن، کوئی بحث، اس کی بنیاد پر کوئی لیجسلیشن بنا، کچھ. تو یہ دو کام عوام، میں اور آپ اپنی گردنوں، اپنی گریبانوں میں جھانکیں، خود دیکھیں ہم کیا ہیں، کیا کر رہے ہیں، ہماری زندگی میں، ہمارے بود و باش میں، ہماری معاشرت میں، ہماری معیشت میں کوئی شے حرام تو شامل نہیں، نکالیں اس کو اور پھر کوشش کریں. حکومت کو بھی اللہ تعالیٰ توفیق دے، اور جو بھی سیاسی جماعتیں مذہب کے نام پر بھی وہاں پہنچی ہوئی ہیں اللہ انہیں توفیق دے، لیکن انہوں نے بھی میری بات نہیں مانی. میں نے کہا تھا یہ بل جو ہے دستور کے اندر ترمیم پہ پیش تو کریں آپ، اس میں سے یہ چور دروازے نکال دیں. بہرحال یہ اگر نہ ہوا تو میں جو کہہ رہا تھا آخری بات، میں جب پاکستان کے جو فیکٹس آن دی گراؤنڈ ہیں وہ دیکھتا ہوں تو میں معافی چاہتا ہوں کہ میں انتہائی مایوس انسان ہوں. نبوت کے ختم ہونے کے بعد سب سے بڑا عہدہ دینی جو ہے وہ مجددین کا ہے. 1000 برس تک سارے مجدد جو ہیں عالم عرب میں آئے، 2000 شروع ہوا مجدد الف ثانی ہندوستان میں، شاہ ولی اللہ ہندوستان میں، سید احمد بریلوی ہندوستان میں، شیخ النصیر مالٹا ہندوستان میں. یہ کیا ہے؟ یہ شفٹ کچھ ہے. خلافت کو ختم کرنے کے لیے تحریک اٹھی، چل رہی تھی کانسپریسی، تو تحریک اٹھی ہے تو ہندوستان میں، اور تو کہیں بھی نہیں اٹھی. اور تحریک ایسی اٹھی کہ گاندھی کو شریک ہونا پڑا، کہاں گاندھی، کہاں کے خلافت کوئی سروکار ہی نہیں. پھر یہ کہ 14 اگست کو جو جمعے کا دن تھا اور جس کی شب جو تھی وہ لیلۃ القدر تھی. یہ ہے، میں نے اپنی کتاب کے اندر تفصیل سے لکھا. لیکن یہ نہیں ہے کہ تم جو چاہو کرتے رہو، جدھر چاہو جاؤ. اللہ کی پکڑ بھی آتی ہے. لکل امت اجل، ہر قوم کو ایک خاص مدت تک کے لیے مہلت دی جاتی ہے، اس کے بعد جو ہے وہ تختہ نیچے سے کھینچ لیا جاتا ہے. اللہ تعالی ہمیں پاکستان کو ایک اسلامی ریاست بنانے کی جد و جہد میں عملاً شریک ہونے کی توفیق دے. اپنا سا تو ہم کر گزرے، باقی جو فیصلہ ہوگا اللہ تعالیٰ کی طرف سے معجزہ پھر بھی آ سکتا ہے. اور میں بعض چیزوں کی وجہ سے پر امید ہوں کہ ہوگا. 400 سال کی تاریخ اور مستقبل کے بارے میں جو پیشین گوئیاں ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی، قیامت سے قبل کے واقعات کو جو بیان کیا آپ نے، ان دونوں کو جب میں جوڑتا ہوں تو اسی خطے سے رینائسنس اور نشد ثانیہ اسلام کی ہونی ہے،
اور اس میں ایک امکان یہ بھی ہے, اکرم تقی صاحب چلے گئے, شامی صاحب کے رسالے میں انہوں نے ایک انٹرویو میں یہ بات کہی تھی, لکھ کر رکھ لو کہ ان قریب بھارت پاکستان پر ایک بہت بڑا حملہ کرے گا. اب ظاہر بات ہے وہ بہت بڑے اور بہت اونچے درجے کے بیوروکریٹ, پھر وہ اس کے بعد جو ہے وہ سیاستدان بھی بن گئے, ٹیکنوکریٹ بھی رہے, اور وہ جو ہمارے ہاں ٹریک ٹو پالیسی کہلائی جاتی ہے نیگوسیشن, اس کے اندر بھی رول پلے کیا ہے, تو ہی نالجیبل پرسن بارہ. لیکن اس کے باوجود میں سمجھتا ہوں کہ اگر یہ ہو گیا تو اللہ تعالیٰ ہماری دستگیری فرمائے گا, ورنہ اللہ تعالیٰ کی اس سزا اور عذاب کے ہم مستحق ہوں گے اور اس پر ہم کوئی شکوہ نہیں کر سکیں گے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین.